سبز کاسنی نارنجی غرض کے رنگ نہیں بلکہ کوسے قزا شعبہ فٹیفس کے طالب علموں نے حالیہ دہشت گردی کے خوف کی لہر کو کم کرنے کے لیے سر انجام دیا انوکھا کارنامہ طالب علموں نے شہریوں کو اس خوف سے ابھر کر زندگی گزارنے کے لیے ادارے کی بیرونی دیواروں پر رنگ کیا اور شہریوں کو دہشت گردی سے نہ ڈرنے کا سندیشہ دیا طالب علموں نے اپنے دلی جذبات کو خوبصورتی سے بیان کرتے ہوئے کہا کہ فائن آرٹس کے اسٹوڈنٹس ہونے کے ناطے سے ہم اپنی فیصل آباد کے شہریوں کو پورے ملک کو یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ دہشت گردی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے اپنے رنگوں سے ہم یہی بتانے کی کوشش کر رہے ہیں برش رنگوں سے نبرد آزما ہوتے طالبات بھی اس موقع پر خاصی پر جوش دکھائی دی اور دہشت گردوں کو شہر سے جانے کی وارننگ دے دی دہشت گردوں بھاگ جاؤ ہمیں ہماری زندگی جینے دو دہشت گردوں سے ڈر کے اپنی گھر میں نہ بیٹھ جائیں اور ان کو اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہونے دیں طالب علم چاہتے ہیں کہ نہ صرف فیصل آباد بلکہ پاکستان بھر میں سکون ہو اور ہر کوئی اپنی زندگی اپنی منشا کے مطابق گزارے شعبہ فٹنس کے طلباء طالبات اپنے رنگوں کو خوبصورتی سے پیش کرتے ہوئے سبھی کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ دہشت گردی کے خوف سے بالا تر ہو کر زندگی گزارے کیمرہ مین مجاہد علی کے ساتھ اکرام منیر سے جفا ٹیوان